بسم اللہ الرحمن الرحیم. انفرٹیلٹی ڈاکٹر وقار بھٹا یوٹیوب چینل سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. ہمارے کلینک کی جو پریکٹس ہے اس میں ایک خاص قسم کا جو کیس بہت مزے کا ٹھیک ہوتا ہے، ان میں سے ایک کیس یہ تھا کہ ایک میرے جاننے والے تھے، تو ان کی مسز بیمار تھی، تو وہ ہاسپٹل انہوں نے داخل کروایا ان کو. تو میں نے جب ان کے میاں کو دیکھا تو ان کو شدید قسم کے نا چہرے پہ پھوڑے پھنسیاں نکلے ہوئے تھے، بڑے بڑے گل ٹائپ نکلے ہوئے تھے، ابسیس نکلے ہوئے تھے. تو میں نے ان کو کہا کہ یار یہ آپ کیوں نہیں دوائی کھاتے؟ کہتے ہیں جی میں دوائیاں تو بہت ساری کھا رہا ہوں، کڑوی چیزیں بھی پی رہا ہوں، لیکن یہ کوئی بڑے سخت قسم کے پھوڑے ہیں تو ٹھیک نہیں ہو رہے. تو مجھے اس پہ بڑی گرپ تھی، سمجھ بوجھ تھی، میں نے پہلے اس کو کئی دفعہ دوستوں سے شیئر بھی کیا ہوا ہے. میں نے ان کو کہا یار آپ مجھے ملیں تو دوائی کھائیں تو ٹھیک ہو جائے گا. دو چار دن گزر گئے، انہوں نے توجہ نہیں کی کہ ہومیوپیتھی سے کیا ہوگا، یہ اتنے بڑے بڑے پھوڑے کیسے ٹھیک ہوں گے. جب میں ان کو تین چار دن بعد ملا تو انہوں نے ان پھوڑوں کے اوپر سنی پلاس لگایا ہوا تھا اور ان کے چہرے کی حالت عجیب تھی. تو میں نے کہا یار میں نے آپ کو پہلے بھی دو تین دفعہ کہا ہے، تو کہتے ہیں چلو جی ٹھیک ہے آپ دوائی بنائیں. تو میں نے ان کو دوائی بنا کے جب دی، دوائی یہ تھی کہ بیلاڈونا 1 ایم، ہیپرسل 1 ایم اور مائرسٹیکا 1 ایم کی تین ڈبیاں بنا دیں. میں نے کہا یار یہ جو دوائی ہے یہ آپ نے ہر گھنٹے گھنٹے دو دو گھنٹے بعد کھانی ہے. تو ایک دو دن بعد وہ مجھے ملے تو کہتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب اس سے تو بڑا زبردست فائدہ ہوا، یہ تو ایک بڑا پھوڑا تو پھٹ ہی گیا ہے، پہلی رات ہی پھٹ گیا تھا، اس سے بہت گند نکلے باہر. تو میں نے کہا یار باقی بھی دوائی کھائیں تو انشاءاللہ اچھا ٹھیک ہو جائے گا. پھوڑے پھنسیوں کا کیس تو ہم نے اس سے مطلب کئی کیس ٹھیک کیے، بہت خوبصورت فارمولہ ہے. تو اس طرح کے اور بھی ایک فیملی میں چھوٹا سا کیس چلو ریفرنس دے دیتا ہوں کہ ایک فیملی میری بہت پکی پیشنٹ ہے، کافی امیر گھرانے کے مطلب لوگ ہیں، ان کے بچے کو سر پہ بڑے بڑے پھوڑے پھنسیاں نکل آئیں. تو وہ کوئی 3 اقبال بعد مجھے ملے تو میں نے کہا جی آپ نے پہلے کیوں نہیں چیک کرایا؟ کہتے ہیں ہم نے کہا کہ ہومیوپیتھی شاید اتنی فاسٹ نہیں ہے اس کیس میں. تو میں نے کہا دیکھیں نا ہومیوپیتھی سے کیسے اللہ کا شکر ہے کہ یہ ٹھیک ہو جائیں گے. جب وہ میں نے بیلاڈونا مائرس ٹیکے ہی بنا کے دیں تو میں نے کہا جی اس کو صبح پہر شام دیں یا جلدی جلدی دیں. تو وہ جب نیکسٹ ٹائم ملے تو کہتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب ہم تو غلط فہمی میں ہی رہے ہیں، یہ تو بڑا زبردست ٹھیک ہوئے. اب دیکھیں نا یہ دوائیاں کام کیسے کرتی ہیں. جب بھی ہم کوئی سرخی ہوتی ہے، ریڈنیس ہوتی ہے، انفلامیشن ہوتی ہے، بخار ہوتا ہے، ٹھیک ہے، یا کوئی بھی یعنی پھوڑا پھنسی نکلتی ہے، جب اس کا کلر سرخ ہوتا ہے تو ہم بیلاڈونا دیتے ہیں. جب اس کے اندر پیپ وغیرہ بن جاتی ہے یا بن رہی ہوتی ہے یا پھوڑا کچا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، تو ہم ہیپر سلف دے دیتے ہیں، درد وغیرہ ہوتا ہے. جب ہم نے اس کو پھاڑنا ہوتا ہے، اس کا گند باہر نکالنا ہوتا ہے، تو ہم مائرسٹیکا دیتے ہیں 1 ایم میں. تو بیلاڈونا، ہیپر سلف اور مائرسٹیکا کا جب آپ چکر چلائیں گے، یعنی صبح دوپہر شام یا دو دو گھنٹے بعد دیں گے، تو جو پھوڑا ایک ہفتے 10 دن میں ٹھیک ہونا ہے وہ ایک دو دنوں میں ٹھیک ہو سکتے ہیں. تو مختصر یہ ہے کہ جب بھی آپ کو کوئی اس طرح کے پھوڑے پھنسیوں کا معاملہ ہو تو آپ یہ دوائی استعمال کریں، آپ کو بہت اچھا فائدہ ہوگا. پھوڑے پھنسیاں جو بننے کا عمل ہوتا ہے، یہ خون کی خرابی ہوتی ہے، کوئی انفیکشن ہوتا ہے اس کے اندر، کئی لوگوں کو بار بار پھوڑے نکلتے ہیں، ہم تو یہی آرڈر لگاتے ہیں. دعا بھی کیا کریں اور ان دوائیوں سے فائدہ ضرور اٹھائیں، ہومیوپیتھی کو اگنور نہ کریں. اللہ پاک آپ کو صحت دے، سلامتی دے. بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ.